قومی صنعتی نمائش میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین حلقہ اسمبلی کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے نمائش سوسائٹی کے سیکرٹری وی رنگا ریڈی سے ملاقات کرتے ہوئے گزشتہ ہوئے آتش زدگی میں متاثرین میں چیکس کی اجرائی کے لیے نمائندگی کی۔ اس موقع پر دیگر لوگ بھی شامل رہے۔ نمائندگی پر ان کی ہدایت پر میں آج ایگزیبیشن سوسائٹی کے سیکرٹری رنگا ریڈی صاحب سے اور ان کے تمام ایم سی کے ممبر سے ملاقات کی گئی، اور جس کے اندر سابقہ میں جو آج سے 20 دن پہلے یا 15 دن پہلے جو حادثہ ہوا تھا، اور اس حادثے کے بعد مکمل یہاں کے جو اسٹالس کے جس کا لاس ہوا جو نقصان لوگ ہیں وہ صدر محترم کے پاس آ کر اپنے تفصیلات بتائیں، جس کے بعد صدر محترم نے آج یہاں پر مجھ کو سوسائٹی کے ممبر سے ملاقات کرنے کے لیے بتایا، ہمارے رنگا ریڈی صاحب سے تفصیلات بتایا، جس کے بعد جس کو 17,000 یا 20,000 جس کو دیا گیا ایک راؤنڈ فگر بتایا، اور انہوں نے طے خون دیا کہ آج شام میں یا نہ کل شام تک اس میٹنگ میں ہماری جو باڈی کی میٹنگ رہیں گے اس میٹنگ کے اندر ہم ان تمام چیزوں کو رکھ کر اور اپروول کریں گے، اور جس کا بھی نقصان ہوا ان تمام کو قریب قریب